السلام علیکم ناظرین، ہونڈا سیوک لاہور نمبر 2004 ماڈل، یہ ایک صحیح ورژن ہے۔ ڈی وغیرہ لگی ہوئی گاڑی میں، صاف ستھرا ڈیلر ماڈل ہے، 11:30 لاکھ ڈیمانڈ ہے گاڑی کی۔ نمبر ہمارا آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے، آپ ہمیں کال کر کے کر سکتے ہیں۔ فائنل کتنے کی گاڑی ہے؟ لوور نمبر کی ہے بھائی، 87 نمبر ہے گاڑی کا۔ صرف لائے دیں وغیرہ، ٹائر وغیرہ اچھے لگے ہوئے ہیں۔